अच्छा मेरी बात सुन, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। भाइयों के सामने तुम्हें तलाक दी है, आज के बाद मेरे सामने नहीं होगी। अनफॉर्चुनेटली इन टिकटॉकर्स ने ना हमारे मुआशरे की हर हकीकत को, हर सीरियस जो चीज़ है उसको अपने व्यूज़ के लिए अपना कंटेंट बना लिया है कि इन लोगों को बैन किया जाना चाहिए ऐसे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, इन लोगों को रोका जाना चाहिए, इनकी चीज़ों को ख़त्म किया जाना चाहिए सोशल मीडिया से। हम किस तरफ लेके जा रहे हैं चीज़ों को, हम कर क्या रहे हैं, हम किस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं? हमने सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड के नाम पे, व्यूज़ के नाम पे किस तरह की चीज़ों को अपने ऊपर हावी कर लिया। कानूनी मामला आ सकते हैं या कानून इस चीज़ पर हरकत में आ सकता है, इसको कोई सज़ा हो सकती है इस अमल पर। हमारे मज़हब इस्लाम के अंदर नापसंदीदा तरीन चीज़ जो है उनमें से एक चीज़ तलाक है, और उस अमल को इतना प्राउडली और इतना खुशी के साथ लोगों को दिखाते हुए जैसे कोई आप अचीवमेंट ले रहे हैं। डेली सोशल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूं इमरान अली खान। मैं तुम्हें तलाक देता हूं, तलाक देता हूं, तलाक देता हूं। अली हैदराबादी ने वीडियो बनाते हुए ज़ैनब नामी लड़की जिसकी शादी टिकटॉक पर हुई थी और टिकटॉक पर ही ख़त्म होगी, उसको तलाक दे दी। क्या कानूनी नुक्ता नज़र से इसका कोई इफ़ेक्ट अली हैदराबादी पर या उसकी बीवी की लाइफ पर पड़ेगा? जानते हैं। अहमद शेर जट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली हैदराबादी टिकटॉक बड़ा एक दौर में उसका ट्रेंड चला, लेकिन आज ट्रोलिंग का शिकार है। अपनी बीवी को तलाक दे दी और तलाक भी व्लॉग बना कर दी। टिकटॉक बनाते हुए शादी हुई थी, टिकटॉक पर ही ख़त्म हो गई। बहुत शुक्रिया आपका। देखें, अब हमारा जो है ना वो इस वक्त हमारी सोसाइटी जिस तरफ जा रही है ना, कुछ दिन पहले हमने देखा कि एक वो लड़का जिसने कुछ अजीब से अल्फाज बोले थे, वो किसी जगह पर जाकर बहुत सारे लोग उसका इंतज़ार कर रहे हैं, उसके साथ मिलना चाहते हैं, उसके साथ वीडियोस बनाना चाहते हैं। तो अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी इस वक्त इतनी गिरावट का शिकार है कि हम इसी जगह को, इसी तरह की शोहरत को और इसी तरह के वायरल होने को ही कुछ मकाम का नाम देना शुरू हो गए हैं कि जी फ़लाँ बंदे ने कोई मकाम हासिल कर लिया है। यही मिसाल इस नौजवान अली हैदराबादी की है। अल्लाह ताला ने, वो गरीब था, वो वीडियोस बनाता था, उसका कोई एक ख़ास किस्म का स्टाइल था, वो वायरल हो गया। वायरल होने के बाद वो इस तरह का एक उसका लाइफस्टाइल बन गया कि जी बड़ा ठीक ठाक अमीर कबीर है, और अचानक पता चलता है कि वो टिकटॉक के ऊपर ही कोई अपनी टिकटॉकर महबूबा के साथ उसकी शादी हो जाती है। शादी करना ज़ैनब अली नामी लड़की किसन कोई बुरी चीज़ नहीं है, ठीक है, बहुत अच्छा किया कि चलो निकाह कर लिया। लेकिन उसके बाद जिस तरीके से फिर टिकटॉक के ऊपर ही और इस तरह की वीडियोस बनाते हुए आप इस तरह का एक ये तलाक जो है, ये सिर्फ हमारे मुआशरे में नहीं, हमारे मुआशरे में जिन चीज़ों के ऊपर हम चल रहे हैं, ये हमारे मज़हब ने हमें रवायात दी हैं। और हमारे मज़हब इस्लाम के अंदर नापसंदीदा तरीन चीज़ जो है उनमें से एक चीज़ तलाक है, और उस अमल को इतना प्राउडली और इतना खुशी के साथ लोगों को दिखाते हुए जैसे कोई आप अचीवमेंट ले रहे हैं, ये करने से किसी और के ऊपर तो कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन इस तरह के लोगों के ऊपर ज़रूर इम्पैक्ट पड़ेगा। अगर कोई भी साहिबे दिमाग जो है वो इस तरह की चीज़ को देखेगा और वो गलती से भी इसका कोई फॉलोअर होगा, तो फिर उसको सोचना पड़ेगा कि मैं किस चीज़ को फॉलो कर रहा हूँ, मैं किस चीज़ के पीछे भाग रहा हूँ। फॉलो करने का मतलब है ना कि आप किसी बंदे के पीछे चल रहे हैं, आप समझ रहे हैं कि फ़लाँ बंदा जो है वो मेरा रोल मॉडल है, तो फिर सोचना पड़ेगा हमारे नौजवानों, बच्चों को, बच्चियों को, और उसके बाद फिर उसकी बीवी का और बच्ची का आके भी बताना कि जी ये तो फेब में हो गया था। अब अनफॉर्चुनेटली इन टिकटॉकर्स ने ना हमारे मुआशरे की हर हकीकत को, हर सीरियस जो चीज़ है उसको अपने व्यूज़ के लिए अपना कंटेंट बना लिया है। कोई नमाज का मजाक उड़ाना शुरू कर देता है, कोई ब्लास्फेमी जैसी चीज़ें जो है वो एम ही कमिट कर लेता है, बाद में फिर कहते हैं जी को गलती होगी, माफ़ कर दें, फ़लाँ कर दें। इस बच्चे का भी इस तरह का कोई वाक़या पहले आया था। तो अब जो है वो आप इस तरह की हरकत करते हैं, फिर कल को आपको समझाने के लिए, आपकी इस गलत तरबियत को ठीक में कन्वर्ट करने के लिए कहीं ना कहीं फिर आपको फ्राई किया जाता है, आपको फिर दिखाया जाता है कानून का कुछ ना कुछ, तो फिर आप माफ़ियाँ मांगते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि इसका इम्पैक्ट इन लोगों के ऊपर तो ये होना चाहिए कि इन लोगों को बैन किया जाना चाहिए ऐसे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, इन लोगों को
روکا جانا چاہیے, ان کی چیزوں کو ختم کیا جانا چاہیے سوشل میڈیا سے, اور جو سوسائٹی کے ممبرز ہیں ان کو خود بھی سوچنا چاہیے کہ ہمیں اس طرح کی چیزوں کو کنڈیمن کر کے اس چیز کو معاشرے سے باہر نکالنا چاہیے, تاکہ کل کو آپ کی نئی نسل جو ہے وہ ان بچوں کے فالوور بنتے ہوئے ان بچوں کے پیچھے لگ کے اسی طرح کی حرکتیں نہ شروع کر دیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں ایک بڑا کنڈیمنیبل ایکٹ ہے, بہت ہی, جتنی اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. آپ نے شادی کو گڈا گڈی کا کھیل بنایا ہوا ہے. آپ طلاق جو ایک ناپسندیدہ ترین عمل ہے, آپ اس کو اتنی کنوینئنٹلی آپ اس کو ایکسرسائز کر رہے ہیں اور دکھا رہے ہیں کہ آپ کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. علی حیدرآبادی کے 10 ملین سے زائد فالوور ہیں, تو ایسی ذہنیت والے بندے کے اتنے زیادہ فالوورز ہیں. آپ نے جیسے کہا کہ اگر اس کے فالو کرنے والے اس کو فالو کریں تو بہت سارے لوگ اسی طریقے سے طلاق کا عمل دہرا دیں گے. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس عمل سے ان لڑکیوں پر, ان عورتوں پر کیا ایفیکٹ پڑے گا جن کے ساتھ یہ والا عمل ہو چکا ہے؟ دیکھیں, ظاہری طور پر تو یہ ایک چیز ہوگی نا کہ لوگوں کو محسوس ہوگا کہ یار میرے ساتھ جو ہوا ہے, اور وہ سمجھیں گے, وہ اپنے آپ کو ریلیٹ کریں گے اس چیز کے ساتھ. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو 10 ملین فالوور والی, کیونکہ میں نے اس کو کوئی اتنا زیادہ نہیں دیکھا, میرے سامنے اس طرح سے نہیں اس کی چیزیں کوئی نظر سے گزری, لیکن میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا ایک المیہ ہے ہمارے لیے, بہت بڑا امتحان ہے کہ ہماری سوسائٹی کے اندر ایسے بچوں کی, ایسے نوجوانوں کی اتنی بڑی فالوئنگ, مطلب کسی اچھے خاصے سیاستدان کی, کسی بڑے سماجی رہنما کی میں نے اس طرح سے اتنی فالوئنگ نہیں دیکھی, جو اتنا دن رات کام کر رہا ہو, لوگوں کی خدمت کر رہا ہو. تو یہ سوسائٹی کے سوچنے کی چیز ہے اب کہ ہم کس طرف لے کے جا رہے ہیں چیزوں کو, ہم کر کیا رہے ہیں, ہم کس چیز کو فالو کر رہے ہیں. ہم نے سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈ کے نام پہ, ویوز کے نام پہ کس طرح کی چیزوں کو اپنے اوپر حاوی کر لیا, کیا چیز ہم نے بنا دی ہے. تو یہ ہم سب کے لیے, انکلوڈنگ میرے, آپ کے, ہمارے جتنے دیکھنے والے ہیں, سب کو سوچنا پڑے گا کہ ہم اس کو کیا کر رہے ہیں. ہمارا اس کے ساتھ کوئی کنسرن نہیں ہے ذاتی طور پر, لیکن اگر ایک نوجوان اتنی گری ہوئی حرکت اور اتنے پراؤڈلی میں سمجھتا ہوں وہ کر رہا ہے, اور اتنا وہ اس کو بھی اپنے ویوز کے لیے وہ ساری چیزوں کو کر رہا ہے, تو پھر ہمیں سوچنا پڑے گا. علی حیدرآبادی پر قانونی معاملات آ سکتے ہیں یا قانون اس چیز پر حرکت میں آ سکتا ہے, اس کو کوئی سزا ہو سکتی ہے اس عمل پر؟ اچھا دیکھیں, ظاہری طور پر اس نے طلاق کا ایک رائٹ ایکسرسائز کیا, طلاق کا رائٹ, ایک ویڈیو بنائی ہے, ایک تذلیل جیسے کی جا رہی ہو کسی بھی شخص کی یا ایک عورت کی تذلیل. دیکھیں, یہ اس خاتون کی جو بھی چیز ہے نا, خاتون کے پاس اس طرح کا کوئی رائٹ ہوگا کہ وہ اگر سمجھتی ہے کہ اس کو ہراس کرنے کے لیے یا اس کو کسی غلط کنسیڈریشن جو اس نے نہیں پوری کی اس کے بدلے اس کے ساتھ یہ کیا گیا, تو وہ اپنا ایک جو شادی کے ٹوٹنے کے بعد کی بھی جو لیگل پروسیڈنگز ہوتی ہیں اس میں جا سکتی ہے. ادروائز طلاق کے معاملے میں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, طلاق مرد کا شرعی حق ہے. وہ بندے کو آپ مشروط نہیں کر سکتے. آپ نہیں کہہ سکتے کہ طلاق آپ کی فلاں چیز کے ساتھ مشروط ہے. وہ جہاں پہ میں باقی چیز کو شریعت کے حساب سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک ناپسندیدہ عمل ہے, بالکل ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری شریعت نے یہ مرد کو حق دیا ہے. ہماری شریعت نے یہ مرد کو الاؤ کیا ہے کہ وہ بغیر کسی شرط کے, بغیر کسی کنڈیشن کے اس رائٹ کو ایکسرسائز کر سکتا ہے. اب رائٹ کو ایکسرسائز کرنا, ایک ہی ٹائم پہ 3 دینا, اس میں مختلف علماء کی مختلف آراء ہیں, مختلف فقہوں کے اندر مختلف بات ہوتی ہے. میں اس مذہبی بحث کے اندر جا نہیں سکتا, میں صاحب علم ہوں نہیں, مجھے لگتا ہے کہ مجھے نہیں پتہ ہوگا, میرا ناقص علم کسی بھی طرح کی کوئی غلط رائے دے سکتا ہے اور اس کے بعد پھر وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بددیانتی ہوگی. لیکن جو آپ جہاں تک آپ کہیں نا کہ کسی مرد نے کسی کو طلاق دی اور وہ اس طریقے سے دی کہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیو کے ذریعے دی, تو وہ مرد کا حق پھر بھی رہے گا. وہ اخلاقی ذمہ داری علیحدہ ہے کہ آپ اخلاقیات کا جنازہ نکال رہے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیو پکڑ کے دوسری طرف ادھر ادھر کر کے اس بچی کی تذلیل کر رہے ہیں, اس کی فیملی کی تذلیل کر رہے ہیں. آپ ان کو پتہ نہیں وہ کس طرح کے حالات ہوں گے, اور وہ بھی جب کوئی قانونی کارروائی کی بات ہوتی ہے نا, تو اس کے لیے آپ کو اس کا سارا سیاق و سباق, وہاں کے حالات, وہاں کے جو بھی اس وقت جغرافیائی معاملات چل رہے ہیں وہ دیکھنا پڑے گا. اس کے بغیر آپ نہیں فیصلہ کریں. لیکن طلاق کی حد تک یہ مرد کا حق ہے, وہ کر سکتا ہے. اچھا ہے, طلاق احسن ہوتی ہے کہ وہ جو 3 طریقے ہیں, 3 طلاقیں جو ہیں جس میں وقفہ ہے, جس میں ایک گیپ رکھا گیا ہے 3
مینسٹریشن پیریڈز ہیں اس کے 3 سائیکل ہیں, اس کے اندر ایکسرسائز کرے تو وہ طلاق احسن ہے. دوسری طلاق جو ہے اس کو ناپسندیدہ قرار دیا گیا. چلیں جی, اس پر زینب علی جو علی حیدرآبادی کی بیوی تھی صاحب کا, اس کا بھی بیان آ گیا کہ یہ نت نئی لڑکیوں کو پساتا تھا, ان سے میسج پر بات کرتا تھا. اور جب میرے ساتھ علی حیدرآبادی کی شادی ہوئی تھی تو یہ غریب تھا, کنگلا تھا, فقرا تھا, اور اس کے گھر بار بھی کوئی اتنا اچھا نہیں تھا. تو میں نے اس کی لائف کو بہتر کیا, میں نے اس کو گھر بنا کر دیا, لیکن اس کے باوجود یہ میری جان جو ہے وہ اب خطرے میں ہے, کیونکہ یہ میری زندگی کے ساتھ کھیلنا چاہتا ہے. یہ مجھے طلاق دینے کے بعد بھی مجھے مختلف طرح کی دھمکیاں دے رہا ہے. یہ اس لڑکی کا بیان آیا اور کہتی ہے کہ یہ مزید لڑکیوں کو پھنسانے کے چکروں میں بہت ساری ایسی حرکات کرتا ہے شاید جو میں سوشل میڈیا پر نہیں بتا سکتی. فروری میں ان کی طلاق ہو گئی, آج یہ ویڈیو وائرل ہوئی. اس کے بعد زینب علی کا بھی بیان سامنے آ گیا. احمد شیر جٹ صاحب سینئر ایڈوکیٹ لاہور ہائی کورٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے اس کی تفصیل بھی بتائی کہ بھائی طلاق کس طریقے سے ہو سکتی ہے, قانونی کارروائی اس پر ممکن ہے یا نہیں. ظاہری بات ہے زینب علی اپنے طور پر جو ہے وہ قانونی کارروائی کر بھی رہی ہوں گی یا وہ کرنا بھی چاہ رہی ہوں گی, تو وہ ان کا اپنا پرسنل میٹر ہے. فی الحال ہمیں اجازت دیں, اللہ حافظ.